خوش نصیبی ہے نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں الحمدللہ تھوڑا ایکو گھٹ کریں ماشاءاللہ اجازتے سے بارگاہ رسالت ہدیہ نعت پیش کریں تو سب زوردار نعرہ جبر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی سرکار کی آمد منٹھار کی آمد مدنی کی آمد مکی کی آمد پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کوئی زبان خاموش نہ رہے سارے پڑھ گئے صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ فیضی صاحب دی محبت ہے تے حضرت صاحب یاد کیتے آخر ان کا ہے نہ صحیح جنہوں نے کوٹ چھٹے پروگرام ہے فیضی صاحب کو مسجد آپ تشریف فرمائے تشریف کہنا ہے حضور پیر فخر جہانیہ صاحب آپ ہی آمنہ والے ہیں آخر ان لوگ اصحاب تشریف کیتے ہوں گے ہیں پڑھئے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ رحمت دا دریا یا الہی تے ہر دم وگدا تیرا جے ایک قطرہ بخشے مینوں تے کم بن جاوے میرا جے ایک قطرہ بخشے مینوں تے کم بن جاوے میرا تے لوکی مینوں آن ڈرایا تے رات قبر دی کالی تے میں سنیا اوتھے اونے آونا جد مونڈے کملی کالی تے میں سنیا اوتھے اونے آونا جد مونڈے کملی کالی تے عرفان دے بادشاہ فرمان دے نے عدل کرے تے تھر تھر کمبن اچیاں شانہ والے فضل کرے تے بخشے جاون میں ورگے منہ کالے فضل کرے تھے بخشے جاون میں ورگے منہ کالے تے سارے کہندے مولا تیرا تیرا تے میں بھی آنکھاں تیرا تیرا تے مولا کچھ نہیں ہو جانا کدی تو بھی کہے چھڑ میرا تیرا تے مولا کچھ نہیں ہو جانا کدی تو بھی کہے چھڑ میرا تے میں نہیں ماں میرا مرشد اچھا تے اچھیاں دے سنگ لائی تے صدقے جاواں انہا اچھیاں توں جنہا نیمیاں نال نبھائی تے صدقے جاواں
انا اوچیاں توں جنہاں نیویں نال نبھائی پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نہیں کوئی اوقات اوگنہار دی جے ہو جائیوی ہاں میں ہاں سرکار دی نہیں کوئی اوقات اوگنہار دی جے ہو جائیوی ہاں میں ہاں سرکار دی کیوں پھرا میں منگتیاں توں منگ دی سید یا رسول اللہ کیوں پھرا میں منگتیاں توں منگ دی میں تے منگتی ہاں خدا دے یار دی میں تے منگتی ہاں خدا دے یار دی نہیں کوئی اوقات اوگنہار دی جے ہو جائیں بھی ہاں میں ہاں سرکار دی منگتیاں وچ ہے کھڑا جبریل وی منگتیاں وچ ہے کھڑا جبریل وی شان ویکھو سونے دے دربار دی شان ویکھو سونے دے دربار دی نہیں کوئی اوقات اوگنہار دی جے ہو جائیں وی ہاں میں ہاں سرکار دی لہر پہرا ہو گیاں گھر وچ میرے لہر پہرا ہو گیاں گھر وچ میرے جد کیتی نوکری سرکار دی جد کیتی نوکری سرکار دی اچھا چا سبحان اللہ ہاں پڑھو اچھا چا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد منتھار کی آمد مدنی کی آمد نہیں کوئی اوقات اوگنہار دی جے ہو جائیں وی ہاں میں ہاں سرکار دی جس نے تیرے درد ٹکڑے کھا لے سید یا رسول اللہ میرے آقا جس نے تیرے درد ٹکڑے کھا لے گل کر دینے ورشوں پار دی گل کر دینے عرشوں پار دی جو ملی عزت نیازی جگتے جو ملی عزت نیازی جگتے مہربانی ہے سب سرکار دی مہربانی ہے سب سرکار دی نہیں کوئی اوقات اوگنہار دی جے ہو جائیں وی ہاں میں ہاں سرکار دی لوری سنو مچا ہم دے بعد سارے شہر دیرہ غازی خان دے ہم دے شاہ جمال دے لیکن حضرت صاحب دے نال رہے ہیں فضل کریم چشتی صاحب ہم نے اکسا لینے ہیں لوری سارے میں مل کے پڑھ سو اللہ اللہ حضرت صاحب تشریف کے لئے زوردار نعرہ استقبال کرو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی قبلہ حضور پیر فخر جہانیہ صاحب تشریف کے لئے اصلا خوش آمدید آدھے ہیں دل دے گرہی ہیں نعرہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ تشریف رکھو سے سارے سبحان اللہ سارے میں نے ملکے پڑھ سو
الله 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 لا إله إلا هو قول بعده سبحان الله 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 لا إله إلا هو عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آج درو دیوار نبی جی اللہ اللہ الله لا إله إلا هو الله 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 لا إله إلا هو پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول اچھا سبحان اللہ پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول نور سراپا چاند سا مکھڑا نور سراپا چاند سا مکھڑا صاحب خلق عظیم نبی جی اللہ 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 ہو لا الہ الا هو جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے رحمان جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے رحمان سوجا سوجا رحمت عالم دو جگ کے سلطان نبی جی الله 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 لا إله إلا هو. میں ہوں فضل کریم چشتی صاحب کو دعوت دیسا او تشریف لاد النبی سرکار کی آمد منتھار کی آمد ثنا خان مصطفی سارے حضرات محبت ناک ذوق نال مل کے پرسو جا صلی اللہ کریم نا صلی اللہ محمد صلی اللہ شفیعنا صلی علی محمد صلی علی رحیمنا صلی علی محمد نصیب چمکے اے فرشیوں کے نصیب چمکے ہے فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں نصیب چمکے ہے فرشیوں کے نصیب چمکے ہے فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں جھلک سے جل کی فلک ہے روشن جھلک سے جل کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں نصیب چمکے ہے فرشیوں کے زمانے بھر میں یہ کار
کہ جس کا کھانا اسی کا گانا زمان بھر میں یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا تو نعمتیں جل کی کھا رہے ہیں تو نعمتیں جل کی کھا رہے ہیں انہی کے ہم گیت گا رہے ہیں انہی کے ہم گیت گا رہے ہیں نصیب چمکے ہے فرشیوں کے بہت پیارا شعر جبلا فیض سے ابھی میں نظر کرنا پیا میں تیرے صدقے زمین تیبا فدا نہ کیوں ہو تجھ پہ زمانہ میں تیرے صدقے زمین تیبا فدا نہ کیوں ہو تجھ پہ زمانہ کہ جن کی خاطر بنا زمانہ کہ جن کی خاطر بنا زمانہ وہ تجھ میں آرام پا رہے ہیں نصیب چمکے ہے فرشیوں کے قبر میں اپنی میں ان کو پاؤں پکڑ کے دامن مچل ہی جاؤں قبر میں اپنی میں ان کو پاؤں پکڑ کے دامن مچل ہی جاؤں جو رہ کے دل میں چھپے تھے مجھ سے جو رہ کے دل میں چھپے تھے مجھ سے وہ آج جلوہ دکھا رہے ہیں وہ آج جلوہ دکھا رہے ہیں نصیب چمکے ہے فرشیوں ہوں تمہارے سامنے میرے سائیں میرے آقا حضور سیدی سنتی پیر طریقت رہبر شریعت شیخ الاسلام صاحبزادہ والا شان مفتی محمد فخر جہانیہ سید دامت بکاتم عالیہ آپ سونا بیان سید بیان دی تو اللہ پاک تو خوش رکھے ان محبت بھرے نعرہ سنو چاہ نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ پاک تو ذوق سلامت رکھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خلافت سرکار کی آمد میٹھے کی آمد سونے کی آمد لجپال کی آمد سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہیں غلام ہیں علماء اہل سنت حضور سید دادا سائیں کون چلے کیا کرنا یہ کچھ لوگ اگر زیادہ تھی نہیں تو گھٹایا جائے مطلب اسی تقریر سے اگر زیادہ ہو سکتے بس اکثر جواب الحمد للہ
وأصحابي وآل بيته وأولياء أمته وعلماء أمته أجمعين. أما بعد، قد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد الفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. دلوں کے فرش بنا دو کہ آپ آئے ہیں، دلوں کے فرش بنا دو کہ آپ آئے ہیں، نگاہ راہ پہ بچھا دو کہ آپ آئے ہیں، اور زمین ارض مقدس سے آ رہی تھی صدا، زمین ارض مقدس سے آ رہی تھی صدا، جو بت کدے ہیں گرا دو کہ آپ آئے ہیں. بتان کعبہ ولادت کا سن کے بول اٹھے، بتان کعبہ ولادت کا سن کے بول اٹھے، تمام سر کو جھکا دو کہ آپ آئے ہیں. اور نماز اقصی میں سارے نبی یہ کہتے تھے، نماز اقصی میں سارے نبی یہ کہتے تھے، صفے تمام بنا دو کہ آپ آئے ہیں. اور خدا نے آمد محبوب کی خوشی میں کہا، خدا نے آمد محبوب کی خوشی میں کہا، فرشتوں عرش سجا دو کہ آپ آئے ہیں. اور ظہوری قبر میں مجھ سے نکی رجوع بولے، ظہوری قبر میں مجھ سے نکی رجوع بولے، اٹھو نبی کی نعت سنا دو کہ آپ آئے ہیں. آواز ایک کمزوری کو گھٹ کر دو. میں نے نہایت ہی واجب الاحترام اور قابل قدر عزیزان مکرم اور مہمان عزیزان، دعا فرماؤ کہ اللہ رب العزت اپنے پیارے حبیب کا صدقہ تمام مسلمانوں کو قرآن پاک پڑھنے کا ذوق اور ان کے عمل کرنے کا شوق عطا فرمانا. اور نوجوان نے یہ محفل کا انعقاد کیتے حسن رضا سے، میں لکھ نہیں جنہیں نوجوان بھی محمد ہاشم صاحب جنہیں جنہیں یہ پروگرام حصہ رکھے، اللہ سے نوجوان کو دنیا آخرت خوشی عطا فرمائے، بڑی خوشی کی گل. اور میں تھوڑے مسجد آ کے بڑا کل بھی سکون مل دے، تو سب لوگ حضور کے منہ قریب ہے یار، حضور کی محبت میں کوئی تھم ہوں محسوس تھی ہے. اللہ تعالیٰ تھوڑی یہ محبت عقیدت حضور کے نال اور حضور کی محبت ولولا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ دے قبول تے منظور فرماوے اور ترقی عطا فرماوے. یارو سستے دوئی تے منگتے رہے ہیں اکثر، بھئی اللہ سے رزق دے، اللہ سے اولاد دے، اللہ سے گھر ہوے، اللہ سے کاری کار ہوے، گاڑی ہوے، سواری ہوے، سستے دوئی تے منگتے رہے ہیں. آج ذرا مہنگے دوئی نو چار مانگی نو ایمرا سوڑا والا موضوع شروع کرنے ہیں. پہلی دعا دے منگتے ہیں مہنگی مہنگی کہ اللہ تعالیٰ تو آکو ساکو این جا شکر کرنے دی توفیق عطا فرماوے جیرے شکر وچ شرط کئی نہ لگی کھڑی ہوگا، ٹھیک ہے. اور یہ جے صبر کی توفیق عطا فرماوے جیرے صبر وچ لوگ دے سامنے شکوا شکایت نہ ہوئے، اور اللہ تعالیٰ تو آکو ساکو یہ جی نیکی کرنے دی توفیق عطا فرماوے جیری نیکی وچ توقف نہ ہوئے ول کٹی جے نہ ول بریک نہ لگے نیکی وچ.
اور اللہ تعالی ساکو تو اکو اے جانے ایک عمل عطا فرماوے جیرا خالص اللہ واسطے ہوئے پھر کہیں کسی دریا کاری نہ ہوئے ہوگی اندر آمین یارو میں عرض کیتے کہ اے جہاں شکر عطا فرماوے جہنے وچ کوئی شرط نہ لگے کھڑی ہوئے اسا اللہ تعالی دا ضرور شکر عطا کرنے ہیں لیکن شرط لا کے ایک وچ کنڈیشن لا کے اگر اللہ تعالی ساکو اولاد دی نعمت عطا فرماوے ضرور شکر ادا کرنے ہیں اگر رزق وچ وسعت عطا فرماوے ضرور شکر ادا کرنے ہیں اگر اچھا گھر عطا فرماوے اچھی گاڑی عطا فرماوے ضرور شکر ادا کرنے ہیں جلے نعمت ملدی پئی ہوئے ضرور ادا شکر ادا کرنے ہیں لیکن بزرگان دین فرمیدن ٹھیک اے شکر بھی قابل قبول ہے لیکن شکر اے جا کر جیوے اللہ دے نبی کر کے گئے شکر او اے جائے او شکر کے جائے او شکر اے ہے بھاوے نعمت مل دی پئی ہوئے والوی اللہ دا شکر ادا کر بھاوے نعمت نہ مل دی پئی ہوئے والوی اللہ دا شکر ادا کر ہر کیفیت وچ تیری ساری طبیعت بڑھنی چاہی دی ہے کہ مولا تیرا شکر ہے مولا تیرا شکر ہے ہر حال وچ اندر شکر ادا کرو سکھ ہوئے والوی مولا تیرا شکر ہے دکھ ہوئے والوی مولا تیرا شکر ہے تنگی ہوئے والوی مولا تیرا شکر ہے فراخی ہوئے والوی مولا تیرا شکر ہے اگر روٹی گھر وچ رزق موجود ہے والوی مولا تیرا شکر ہے اگر گھر دی بھوک آ گئی ہے والوی شور نہ مچاؤں اے آکھو مولا والوی تیرا شکر ہے اللہ تعالیٰ ستاؤں کو ساکھو ایک ایچیت عطا فرماوے حضرت ایوب علیہ السلام انہیں کو تکلیف تھی ہی 80 سال دی عمر اچھ ٹھیک ہے سی 80 سال دی ہاں جو انہیں کو تکلیف تھی 18 سال تکلیف رہ گئی 18 سال دی عمر اچھ تکلیف ختم تھی ہر کوئی چھوڑ گیا صرف گھر علی ایک بی بی سے او نہ چھوڑ کے گئے او رہ گئے 18 سال انہیں عرض کی تھی سوڑا 18 سال تھی گئے تکلیف تھی گئی ہے جیری دعا مگتو اللہ تعالیٰ قبول کرے دے کوئی آپ نے واسطے دعا تو مگو ہاں اللہ تعالیٰ شفا عطا فرماوے انہیں ڈاڑا سوڑا جواب لیتے دل دی تختی تے لکھ کے بنی انہیں فرمائے بختیاری جائے 18 سال تکلیف دیتی ہے ہوں 80 سال صحت دیتی ہے اللہ تجکیوے ہوں دی شکوہ شروع کر رہے ہاں ہاں بختیاری اے 80 سال برابر تھی ورنے پچھے سچے سو مگ رہے ہیں جسے مگ رہے ہیں اگر ساکو نوچہ جانے بکھ آونے اے چا سوچیا کہ جہیں 30 سال 40 سال 50 سال رجا کے روٹی دیتی ہے چاہا اج اگر جانے لو دی بکھ آگئے کیا تھی بیا مولا وہ رجا کے دیتی والی تیرا شکر ہے بکھا رکھی والا بھی تیرا شکر ہے اتنا ضرور عطا فرماوی کہ بکھ بیچ کہیں گرے والی کے منگو نہ ہاتھی ہی نہ کرنا پوئے باقی جے تک تو بکھا رکھے راہوں سے جا رہے ہیں میں ہون موجود ہوں اندھا باقی دو ہی دی وضاحت والا کہیں ملے یار زندہ صحبت باقی میں ورنے ڈیرے اتھا تقریر ہے سلچ میں سمجھے پچھلے سالہ لگار مختصر پروگرام ہو سی آج تو انظام ماشاءاللہ پچھلے سال میں زیادہ یارو میں اسا پڑھ دینا دے سبق علی کار ٹھیک ہے سی سبق پکیس میں بیٹھے دعا کرو اللہ تعالیٰ تو آپ کو بھی عمل دی توفیق عطا فرماوے ہی آجز کو بھی عمل دی توفیق عطا فرماوے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائے قرآن پاک کے اندر وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ اور البتہ تحقیق اسا حضرت لقمان کو حکمت دی دولت عطا فرمائی سے أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ اے كُلَّا أَنْ اُشْكُرْ لِلَّهِ پھر ہم نے فرمایا اے لقمان جب ہماری نعمت آ جائے جب ہماری رحمت مل جائے پھر ہماری نعمت اور رحمت کے ملنے پر ہمارا شکر ادا کیا کرو یارو ہمیشہ اللہ تعالیٰ شکر ادا کیتا کرو حکمت پہلے حضرت لقمان نے بارے پوچھ سن گی لو او نبی نہ انہو لم یکن نبی جن ولیکن کانا عبدن کثیر التفکر کہ حضرت لقمان نبی نہ ہن بلکہ او اللہ نے ولی ہن
اللہ تعالیٰ نے انہیں کو سوچڑ دی بڑی طاقت عطا فرمائی ہوئی ہے. ہم نے ان کو حکمت عطا فرمائی. جانو حکمت کیا ہے؟ حکمت ہے جیسے حکیم بیٹھے ہوں گے. اے حکیم نا اپنی فیلڈ دے حکیم ضرور ہیں. جیری حکمت شرعی طور پہ قرآن پاک کے ذکر تھی کھڑی ہے او حکمت دا مطلب ہے ہے عبارت ان توفیق العمل بالعلم. علم دے مطابق کم کرن کو حکمت آ چاہے دے. جیویں کم کرن دا طریقہ ہے جیویں کم کرن دا ڈھنگ ہے جیویں کم ہونا چاہیے ہے اوے کم کرن کو حکمت آ چاہے دے. مثلا درزی کپڑے چنگے سی سکدے سارے کڑے تے چنگے سی ویسی درزی کڑے کپڑے سی ورنے حکمت ہے. مولانا عبدالمجید صاحب قرآن پاک سونا پڑھا گئے سن ناظر آلے کڑے زیادہ صاف ظاہر ہے چنگا پڑھا گئے سن. ایویں کچھ دوست سنا رہے بیٹھے میرا یار کلیم میں کہنی نظر دے تے مدینے پاک تو یار خیر تے اتنا کچھ لوگ دوست سنا رہے بیٹھے صاف ظاہر ہے تسا سنا رہے والا کم چنگا بڑا گئے سو اے جن سے بڑا ہونے ہوندے زیور شیور اسا بڑوں تے وہ اُن بعد وہ فکس نہیں کہنا سر ایویں نہ سونا. ہر کہیں کو اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں کم کرن دا ڈھنگ اور طریقہ عطا فرما چھوڑیے ہر کہیں کو. انہیں ہر کوئی تسا سہی نماز پڑھتے ہیں علی شیر خدائی نماز پڑھی تسا سہی نماز پڑھتے ہیں خواجہ غلام فریدی نماز پڑھتا ہاں تسا سہی علم شریف پڑھتے ہیں خواجہ غلام فریدی علم پڑھی گئی اسا ساری رات الحمد پڑھتے رہو مٹی دا بھورا مٹی دا بھورا راسی غلام فرید خواجہ غلام فرید الحمد پڑھ کے مٹی دے بھورے دے پھوکا نہیں چھوڑے اللہ تعالیٰ حکم سونے کا بڑا سکتے ہیں. فرق ہے دس یہاں کہ پڑھانے فرق ہے نماز پڑھانے فرق ہے. ہر کہیں کو کہیں نہ کہیں کم کرنا دی حکمت طریقہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرما چھوڑیے جارو. ایویں کہیں کو ایک کم دے طریقہ ہے کہیں کو دو کم دے طریقے ہیں کہیں کو ترے کم دے طریقے ہیں کہیں کو نہ کم دے طریقے ہیں. جہاں اللہ تعالیٰ نے جتنا قریب تھی نہ بنے اتنا وسعت ذہنی ود دیے وینی اتنا دماغ ود دے وینا اللہ تعالیٰ او کو زیادہ حکمت عطا فرمے دے وینا جتنا قریب کو تھی نہ بنے فضل قریب پانی دے جان کو. ایمیں کیا مسئلہ ہے معاملہ ہے کہ اسا اج ہزارہ علماء تقریرہ کرنے دے ودے سے لیکن معاشرے تھے وہ کیفیات برقرار کہنی جیلی ہونی چاہیے اوہیں سارا معاشرہ چنگے ہیں من حیصل قوم ساری قوم اچھی ہے چنگے برے دا پتہ لگ دے اوکھٹ ہے سیلاب دے وچ ساری قوم نے بہت مدد کی تھی لوگوں نے ایمی نہ سی زلزلے دے وچ ساری قوم نے بہت مدد کی تھی ہے. آدمی اگر بیٹھا بنے غریب میں دی مسکینے دی مدد ساری قوم زیادہ کرے لی ہے لیکن میرا آنکھا نہ مطلب ہے جیری کیفیت اتنا ہزارہ علماء دے بعد ہونی چاہیے دی ہے وہ کیفیت کہنی 100% نمبر ہونے چاہیے دی ہے نمبر گھاٹن 70% 60% نمبر ہے. یہ دی وجہ کیا ہے ہزارہ علماء معاشرے دے کیفیت پیدا نہیں کر پہ سکتے. ایک ولی مہینہ دی چیستی اجمیری ہندوستان دی سرزمین دے قدم رکھے دے اور 90 لاکھ کلمہ پڑھا کے لگا میں دے. آخر کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے اسا گال کرے دے ہیں سمجھ نہیں ہے کہیں کہیں اتو دماغ اتو ٹپی ہوئی دی ہے اللہ والے کو گال کرے دی حکمت ہو دی ہے پئی وہ گال جو کرے دے سیدھا دل دے ملا کے چھوڑے دے. ان کی نگاہ ناز میں جادو ضرور تھا جس پر پڑی اسی کے جگر میں اتر گئی. یہ میں نہ سوڑا یہ اللہ والے یہ گفتگو دا انہیں کرے ایک گر ہوں دے انہیں کو گال کرے گا گر ہوں دے خالی دماغ تے گال نہیں کھڑے دے وہ دل میں جگر پچا چھوڑے دے گا دے درستی پڑھ دے رہے تھے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ خلافہ نعرہ حیدری. یارو ایک ہستی شخصیت این جی بھی ہے کائنات دے رہے جائے کو اللہ تعالیٰ نے کائنات دے تمام کم کرنا طریقہ بھی سکھلا چھوڑیے علم بھی عطا فرما چھوڑیے. وہ ذات نا ہے محمد رسول اللہ. حضور کو اللہ تعالیٰ نے کائنات دا
ہر کم کرنے کا طریقہ سکھا چھوڑ گیا کوئی کم ہے جا نہیں جیرا حضور نہ کر سکتے ہوئے جیرا علم حضور کو نہ ہوئے حضور فرمائے انما بوستو مولے وہاں اے لوگو اللہ تعالیٰ نے استاد مولے شخص مجھے بنا کے بھیجا ہے اگر کوئی کہہ رہا تھا تو استاد اے تو محمد رسول اللہ ہے یارو ہمیشہ اگر کوئی استاد ہوئے اوندے نال فیکلٹی لگی کھڑی ہوں دیئے کیری چیزا استاد ہے تو صاحب تو میں استاد ہوں میں پوچھا کدہ تو صاحب تو میں قرآن پاک دا استاد ہوں یہ میں سے اتنی کوئی زبیر سے بیٹھے ہوتا نگر کی تو بیٹھے ہیں پوچھتا میں انہوں نے کہا ہے تو کدہ استاد ہے وہ اکسا میں سائنس دا استاد ہوں کیوں بیا ٹیچر بیٹھا ہوتی آکے میں استاد ہوں اسا پوچھو کدہ استاد ہے ہے جی اسا کمیسٹری پڑھے دے ہیں وہ میں بیالوجی دا استاد ہوں میں انگریزی دا استاد ہوں جلے استاد دی گالا ہوتی ان دن اب شعبہ بیان کرنا ضروری ہوتی لیکن حضور نے کوئی شعبہ بیان نہیں فرمایا حضور نے فرمایا اِنَّا مَا بُوَسْتُ مُعَلِّمَا اے لوگو اگر اللہ تعالیٰ نے کئی استاد بنائے تو ساک استاد بنا کے بھیجئے ایک ایس واسطے یہ اشارہ ہی گاہ کی طرف ہے اللہ تعالیٰ فرمائے اے لوگو میں اپنے شعر کو تمام چیزیں علم عطا فرما چھوڑے بھی جیرا کم سکھن چاہو ترے مصطفیٰ تے آمجھو میں نے حبیب تو کو کم سکھا کے بھیجے تھی دو کرے ہر کم کرنے کا طریقہ اور سلیقہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو عطا فرما چھوڑے مطلب کوئی سمجھے میں سنا رہا چنگا ہوں اگر حضور جنہیں بڑا میں سنا رہا کہ چنگا بڑا میں سن مطلب کوئی سوچے میں درزی چنگا ہوں اگر حضور درزی کپڑے اگر حضور کپڑے سی بڑا میں انہیں اگر چنگے سی سکتے مت ایمینہ سے کوئی اٹھتی ہے نہیں آگ سکتا میں فلانے کام میں جو حضور کرے بات تھا کوئی بھی نہیں آگ سکتا کوئی اے نہیں آگ سکتا کہ میں کسان چنگ رہا میں فصل چنگی رہا سکتا نانا تو کی میں فصل چنگی رہا سکتی تیرے کہنے بیج ہی ہوندے کھا دی ہے سپرے بھی ہے پانے بھی موجود ہے والدے کنے کنی گھاٹے جھل کھڑتی کملی والا محبوب کے ایک ہی فصل رہا سکتے سڑے میں دکڑی ہوئے ہکی رہا تھے کھچی بھی اگار سکتے اتے پھال بھی پکوا سکتے یہ میرا سی مطا کی ڈاکٹر آکھے میں اپریشن چنگا کر سکتا اور تو گھوڑی چھاتے بات ڈاکٹر سے بات تو تے پتہ نہیں کئی اپریشن کر سکتی کئی نہیں میں کر سکتا کملی والے کو اللہ تعالیٰ نے وہ شان عطا فرمائیے کپی بھی ماں ہوئے سوڑا اللہ بلا کے ہوئے لے جو چھوڑے یہ میرا سوڑا اور خندق بھی ذرا جلو خندق غزوہ خندق جلے کھنڈا مرینہ پہا کھنڈا پڑی کھڑے ہو تو سارے سکولے پڑی کھڑے ہیں کھنڈا مرینہ پہا جلے ساری زندگی پتھر ترونے دے رہ گئے ساری زندگی پتھر ترونے دے رہ گئے بے پتھر ترون کی دینے ایک پتھر نہیں ترونٹا حضور کو عرض کی تیرے سوڑا اوہ ایک پتھر نہیں پہ ترونٹا کیا کروں حضور فرمائے آو تو سا سمجھی بڑے ہو تو میں کو کم نہ نہیں ہوں اللہ تعالیٰ میں کو پتھر ترونے نہیں سکھا چھو حضور نے ایک ہزار پیس پتھر کروڑ کے رکھ لیتے ہیں جہاں اللہ تعالیٰ نے سارے کملی والے محبوب کو کائنات دا ہر علم عطا فرماؤ چھوڑیے ہر حکمت عطا فرماؤ چھوڑیے ہر کم کرنے دا طریقہ اور سلیقہ سکھا چھوڑے لیتا کم حکمت مطلب ہے ہر کم کو اندھے ڈیو جیرے لوازمات ہیں اندھے نال مطابق کرنے دا کاروبار کرنے سے جیئے کرنے دا حق میں کرنے یہ نہ صحیح ٹھگیز نا اگر ڈیلنگ کرے دی اچھے طریقے نال کر ٹھگیز نا یہ تا کوئی بندہ میں ٹھکے بننے کا کیوں بھئی کنہ نہیں نہ کرے میں سادی لفظ سے تقریر کرے دارا نہ کچھ ایسا سے میں ریکارڈے کے اندر دل ہی آ رہا ماشاءاللہ چلو کوئی گاہ لیسی اللہ خیر تے بیڑے پا تیس کئی اگر تا کوئی بندہ ٹھک گئے حضور فرمائے لا جلد اگر مومنوں میں جوہرے مر رہتا ہے ایک مومن نو سراغ ہکے سراغ جو نو جیواری کہنا نگی سی اگر کوئی بندہ تھا کہ نو جیواری ٹھک گئے تو فال میں محبت رہا رہا تھا سزا ہو کو نہیں ملنے چاہیے سزا تک ملنے چاہیے چنگا کی تس یہ میرا سے تو قابو رہے ہر کم سوچ سمجھ کے کرنے حکمت آتیا میں دشار میں ہر کم نوجوان ہر کم سوچ سمجھ کے کتنا کرو پورا اگر لے کرو اگر ای کرے سا دیوال کیا تھی سی اگر ای کرے سا دیوال کیا تھی سی اگر ای کرے سا دیوال کیا تھی سی جتنا گال لال اگر لے سو اتنا توڑا فیصلہ ٹھیک تھی سی باقی سارے سیدھے گڑی خدا دی
ضروری نہیں ہمیشہ تک کامیاب تھی ہوں کری ناکام بھی تھی سکتے ہیں لیکن ہر کام سوچ کتا سوچ سمجھ کے کرو گے سبحان اللہ ان اصل حکمت وسیع نہیں دوسرا سبق اللہ تعالی فرمائے انشکر للہ اے کلا ان اشکر للہ اے لقمان جب ہماری نعمت آ جائے پھر ہماری نعمت کے نزول کے وقت اللہ کا شکر ادا کیا کرو یارو ہر حالت سے اللہ کا شکر ادا کرو ہر کیفیت ہمیشہ تھر تھر کے شکر ادا کیتا کرو مولا تیرا شکر ہے مولا تیرا شکر ہے مولا تیرا شکر ہے فضل کریم میرے موبائل لے میں ٹائم دیکھ سا بیٹھا سبحان اللہ انہیں کیا کیفیت ہے کیفیت اوکے کیفیت اوکے ہے جی جی بہت اوکے چلو چلتے ہیں ہر حالت سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیتا کرو یارو شکر ہے کیا میں گاؤں کو تھوڑا سا مختصر کر دینا چاہتا ہوں تاکہ وہ ڈیر لے وہ تنگ نہ تھے بیٹھے ہوئے اصل روحانی نشہ ہوتا سال دا ٹھیک ہے سی وہ ڈسٹر بنا تھی رہے ایمی نا سی خیر کوئی نہیں اللہ خیر سے بڑے پار تو وہ جنہیں شکر حقیقت سے ہی کیا جانو حضرت سری سختی رحمت اللہ علیہ اپنے دوست نال بیٹھے ہیں پوچھے نے یارو شکر کہہ کو آدھے حقیقت سے اصلا آدھے تھے الحمدللہ اللہ تعالیٰ شکر ہے انہیں پوچھے دوست سے کہنے یارو شکر حقیقت سے کہہ کو آدھے نے کہیں کیا نصیح کہیں کیا نصیح حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ انہیں دے مرید بھی ہیں دے بھرے جے بھی ہیں انہیں عرض کی تھی مامو میں نصابہ عمر انہیں دی ہوئے لے نو یا نا سال ہے انہیں کہ میں نصابہ سوڑا شکر کہہ کو آدھے فرمیرے نصو بیٹا عرض کی دنے سوڑا شکر حقیقت ہے جی گاہوں کو آدھے کہ اللہ تعالیٰ صاحب کو جیری بھی نعمت عطا فرمائیے اللہ تعالیٰ صاحب کو جیری بھی نعمت عطا فرمائیے اور نعمت اللہ تعالیٰ دی نافرمانی بیچ استعمال نہ کرو یہ کو شکر ہے مثلا آنکھ دیتی ہے آنکھ دا شکر ہے جیری شہ دیکھر کرنے روک چھوڑی اس نہ دیکھو یہ میں سوڑا کان دیتی ہے کان نعمت ہے کنے دا شکر ہے جیری شہ سنن کرنے روک چھوڑی اس نہ سنو زبان دیتی ہے زبان دا شکر ہے جیری شہ علاوہ کرنے روک چھوڑی اس نہ آؤ پیر دیتی ہے پیرے دا شکر ہے جیرے رستے تے ٹوڑن کنے روک چھوڑے اس اون رستے تے نہ ٹوڑو ہتھے دا شکر ہے جیرے کم وستے ہتھ چاول کنے روک چھوڑے اس اون کم وستے ہتھ نہ چھوڑو سب دولت لیتی اس دولت دا شکر ہے جیری شے گھنن کنے روک چھوڑے اس نہ گھنو اے شکر جارو جارو نال تھانی بھی ہی ہے میں اگر سلیم صاحب کنے مل میں مر سیکل ایسی نہیں نہ سکتے ہوتی تھی پیار صاحب سے الحمدللہ میں انہیں پوچھتا ہے پوچھ بیٹھا ہے کام کو وہ لکھتا ہے اگر میں سلیم صاحب کے نمگا مر سے کر والی نے کو واپس ان کر رہا اون دے اشارے بھنی بتا ہوا پیٹرول مکئی بتا ہوا چکر اجباری بتا ہوا وال مر سے کر انہیں کو واپس کر رہا والا کا سلیم صاحب تورا شکریہ سی بڑی میار بانی مر سے کر لکھے ہوئے وہ کیا اکسر جانا رہا شکریہ دا کرنے گا بھی تو نو جی واری مقصدی کیسے نہیں کہنا اگر اے جان مثال اے تو کوئی شکریہ نہ تھا تو یہاں نے تو مذاق تھی شکریہ حقیقی کیوئے ہیں حقیقی شکریہ اے ہے کہ میں نے موٹر سائیکل چیک بنیا بلکل سکون نہ چلا ہوا آپ نے موٹر سائیکل کرنے بھی زیادہ احتیاط نہ چلا ہوا یہ میرا سوڑا اور پیٹرول کم از کم 500 بادو پوا کھڑا ہوا نہ تے کم از کم گھٹیاں نہ کھڑا ہوئے پیٹرول اور کپڑے کپڑا مار کے وال کے نیوا والوں نے موٹر سائیکل واپس کرا میں کہا سلیم صاحب تعالیٰ شکریہ مہربانی اکثر شار تیم میں نے موٹر سائیکل دے وردہ حق ادا کرنی تھے شکریہ دانی حق ادا کی تھی سواری دانی حق ادا کی تھی اللہ تعالیٰ صاحب کو نعمتہ دیتے ہیں آنکھ دیتی ہے کن دیتے ہیں سی زبان دیتی ہے کیا میں تعالیٰ جہاڑے جلے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش تھی تھو اللہ تعالیٰ فرمی سی ہاں میرا بندہ تاکہ میں نعمتہ دیتے ہاں بھی ٹھیک استعمال کی تیری یا بگاڑ گئے ہیں ودی نعمتے خراب کر کے آئے ودی اگر ٹھیک ہو سن تو کیا خیال ہے اللہ تعالیٰ صاحب کو انعام عطا فرمائے سی اللہ تعالیٰ فرمائے سی تے نعمت دا حق ادا کر چھوڑیے تے نعمت دا حق ادا کر چھوڑیے یہ طریقے نال اللہ تعالیٰ کوئی
نعمتا ٹھیک استعمال کرنے توفیق عطا فرماوے یہ عاجز کو بھی نعمتا ٹھیک استعمال کرنے توفیق عطا فرماوے یارو اللہ تعالیٰ فرمائے فَمَنْ يَشْكُرُ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ جیرا شکر ادا کرے سی اون دے شکر دا فائدہ حکو آپ کو ہے اللہ تعالیٰ فرمائے دے میں ایک کشہ نہیں تھی دا میں کو فائدہ نہیں تھی دا میں کو نقصان نہیں تھی دا اللہ تعالیٰ فرمائے دے میں گھٹتا بھی نہیں بھی فستا بھی نہیں بھی ایمی نا سی او فرمائے دے میں جنر دا ہاں رحمان ہاں تے رحمان راستا ایمی نا سی میں جنر دا غفور ہاں تے غفور راستا کہیں کو معاف کر رہا بھاوے نہ کر رہا میں والی غفور ہوں ایمی سوڑا میں غفور ہوں کوئی میں کو غفور مننے بھاوے نہ مننے میں غفور ہوں میں جنر دا ہاں کریم ہاں کریم راستا میں کو کوئی کریم مننے نہ مننے میں کریم ہوں میں جنر دا ہاں ستار ہاں تے ستار راستا میں الہ ہاں تے الہ راستا میں کو کوئی سجدہ کرے بھاوے نہ کرے میں نہیں محبوبیت اس کوئی فرق نہیں ہوندا میں دی الہیت اس کوئی فرق نہیں ہوندا ہاں اگر تو رحیم آکھے چا میں دی رحیمیت اس فرق نہیں ہوندا ہاں تیرے اُتے رحمت دی برسات کر چھوڑے سا سبحان اللہ ایویں نہ سبحان تیرے تے رحیمیت دی برسات کر چھوڑے سا ہاں اگر میں کو غفور آکھے چا میں دی غفاریت اس فرق نہیں ہوندا لیکن تیرے گناہ تے معافی نہ کلم پھیر چھوڑے سا اگر میں کو ستار آکھے جا میری ستاری ہے تک فرق نہ پوسی ہاں تیرے گناہ کا جواب سب ہے اللہ تعالیٰ فرمائے دے میں کو فرق نہیں پوسا کوئی بندے بھاگ نہ بندے زمنا نے گال آ گئی ہے کہ ایک عورت بیوہ تھے انہوں نے ترہ چار مال آنے انہوں نے کل جمع پونجی ہے ترہ روپے ہے ترہ دینار پرانی گالے سے کل جمع پونجی ہے ترہ دینار او وی دی دھاگا گھنن دی ہی اون دی کشا ہے فرد دی ہی وڑ کے پل ویچے ہا ساڑھے چار پنج روپے دی شاہ وٹ پویا ڈیٹ ڈور پیدا اپنے مالے دا راشن کی دی اندی ہی ولا ترہ روپے دا دھاگا کی دی اندی ہی این طریقے نال اون دی گدران چل دی گڑی ہے ایک دیارے سیدھی بیٹی ہے تقریباً سیدھی بیٹی ہے تے موزر ازان دیتی ہے موزر اکی اللہ اکبر اون بڑھڑی ہر شاہ رکھی ہے چا اون اکی مولا پہلے تیلہ کم کرے سا پیچھے آپ نے کام کرے سا اور رکھی گئی ہے بھئی نماز پڑھیے سلام پھیرے نٹھس ایک پرندہ ہے انہا دھانا چاہ کے گئے گیا آپ سوچو عورت نے کیا گزری ہو سی جہنی کل جمع پوچھی ترہر پہ ہی اوہا جہنی ہونی بیٹھی ہے بی کشہ کہنا ہے اور بیوہ ہے اجن جوانی آدھر سا کہی نہ کی مزدوری کر گئی سو کم کر گئی سو عورتیں رستے مسئلہ ہو دے کم کار کرن باہر اُن دے پیرے تو نا زمین نکتی بھی ہو سی کہ میں بند مالے کو کیے پلے سا پارا ڈالی رب دی ذات لیکن پیو ماں کو پریشانی لازمی تھی نہیں ہے او گئی ہے سیدہ حضرت زنون مصری رحمت اللہ علیہ دروازے سے دروازہ کھڑا ہے جی اماں کیا کر رہا ہے اسلام علیکم وآلہ السلام سوڑا اینے بیوہ تھی ہم اینے میں لیکن کول ترہر پہ ہم اینے دھاگا گن دی ہم اینے گنے دی ہم اینے مالے نا پیٹ پلے دی ہم ایک دارے انہیں محسن ازام دیتی میں نماز پڑھ دی بیٹھی ہم انہیں پرندہ ہے میں دھاگا چاہ کے گئے پیا انہیں پوچھے اممہ میں نے کہنے کیا پوچھا رہی تو وہ آگے سوڑا تو آنے کہنے پوچھا رہی ہاں اللہ تعالیٰ رحیم ہے یا کہنا اللہ تعالیٰ رحیم ہے یا کہنا وہ بڑا خطرناک لفظ استعمال کی تھے وہ آگے یہ نسو اللہ تعالیٰ رحیم ہے یا ظالم ہے ساتھ ہے انہیں پیرے تلے زمین کہنا ہے وہ کیا کرے ہاں وہ آگئی ہے حضرت زنون مصری نے در تھے سوڑا اے نسو اللہ تعالیٰ رحیم ہے یا کہنا حضرت زنون مصری رحمت اللہ علیہ سیر جگا کرے اون بڑھڑی کا جواب گلے لے کھڑے ہم این دا جواب یہ کہنا کہ ترہر پہ کر کے دے گئے اون دا سوال فدہ ہاں سوڑے سوال فدہ ہاں اون دا جواب ترہر پہ دے گئے جواب گلے لے کھڑے ہی دورہ دروازہ بلا کھڑ کے سامنے دی چھنے دہا جوانا ہے کھڑے پوچھنے بابا کیوئے ہیں وہ انہیں کہ سوڑا دریاہ وچ پتہ سے بیڑی ویچ بیڑی گنڈر پہ گئی ہے اسا دہا دے دہا تاجر ہے اسا مندت مندی ہے مولا آج تو بچ کو ہوں کہیں بیوہ کو ہزار ہزار پہ دے سو لوگے ساتھ توانے در دکھے اسا توانے در سے آگے ہیں سوڑا اے نا ہزار قبول کرو
جيري بيبا قالي نگاہ وچ ہوے او کو عطا فرما دیو ہن حضرت نور مصری رحمتہ اللہ علیہ او بڈھی ابا تو مو کتے نے ہتھے لکھ 10000 نہ تھن او تو رکھ کر کے فرمایا نے اما اور تو نسا او رحیم ہے یا کہنا سبحان اللہ جارو او اے جڑا رحیم ہے کوئی بندے بھاگ نہ بندے او فرمایا نے میں رحیم ہاں تے کو صاحب اگر کوئی مصیبت دے بھی صحیح پریشان نہ تھی بھی ایک پاسو مصیبت لیتی بیٹھا ہو دے بے پاسو رحمت کرن دا انتظار فرمی بیٹھا ہو بے پاسو نعمت کرن دا انتظار کری کیتی بیٹھا ہو دے او بہت بڑا رحیم ہے او بہت بڑا کریم ہے کدی اودی رحمت کرن دا امید نہ تھی وی کدی اودے کرم کرن دا امید نہ تھی وی ہمیشہ جتنا اسا کالے کالے چور بن ونجو جڑے کچھ بن ونجو او فرمی دے ایک واری آ تے دیکھ میرے درد تو آ تے دیکھ میں کدے استقبال کیے کرے گا تو آ تے صحیح ایک واری یارو ساتھ بات یار اللہ تعالی دکھ دا کون ہے دکھ دا کیوں ہے جڑا ایتا ہوے اوتھا نہ ہوے ہے سنا دکھ دا ہوے ہن اگر اسا دکھ تے مثال طور تے اسا دکھڑا پوسی او دراز تے کر دینا جلدی جلدی یا ایتا کر ایتا ہے جو تھک ہے سے جڑا ایتا بھی ہوے اوتھا بھی ہوے دکھ دا کیتھ واسطے ہاں ہاں او دکھ دا کیتھ واسطے دکھ کر کے پا کیو او تے ہر جہت ہے لیکن او کو اپنی محبت اظہار واسطے یہ ادا پہ اللہ کی شو ملے ہاں اللہ کی شو ملے بخاری شریف کی حدیث جدڑ میں پڑھیے جھوم گیا اللہ تعالی فرمے دے جڑا میں نو ایک قدم توڑ کے ایک ہاتھ توڑ کے آویں میں دو ہاتھ توڑ کے آندا جڑا میں نو ایک گز آویں دو گز آندا جڑا میں نو ایک قدم بھرے اللہ تعالی فرمے میں 10 قدم بھرے دا آخری لفظ تو دے تے تختی تے لکھا جا دے اللہ تعالی فرمے فبن اتانی شمشی اتائی تو ہوں ہر والا تن میرے بندے جیرا میں کو راضی کرنے واسطے ٹر پو دے میں او کو بنا ون واسطے ٹر پو دا ہوں سبحان اللہ یارو او دی رحمت بہت وسیع ہے یارو او دی رحمت بہت وسیع ہے کدی نا امید نہ تھیوے او دا دروازہ ہر ویلے کھلا ہے جے لے توبہ کرنی ہوئے او دے در تے آون مولا میں تے کو منا نہ لایا او پھر میں یار میں تے کڈو کر سدے نہ بیٹھا آ تو مریض کو ویلے مریض تو سی سبحان اللہ بلوی جا کریمے سنوے سی بنا سبحان اسا کئی کو معاف کروں تے تے سنوے نہیں کری کری تے میرا علی کیتا میں تے معاف کر دیتا تو میرے پیسے کھا گیا ہوئے میں تے چھوڑ دیتے ہاں اسا سنوے نہیں ہیں لیکن وہ جڑا کریم ہے سنوے دا بھی نہیں کہیں کو دسے دا بھی نہیں سبحان اللہ اوئے ہوئے کیا بات ہے پردہ پا چھڑے دے او فرمے دے میرا تے میرے بندے دا مال ہے معاملہ ہے تو نے نبی پوچھدا کڑا ہوے او فرمے دے نبی تو نے میرے یار ہو گن یار اپنی جہاں تے میں اپنے کئی مال ہے دا ایپ کہ نہ دسے سکے گو سبحان اللہ او نہیں دسے دا ایپ کہیں نہ دسے دا او دی رحمت کی نا امید نہ تھی او دی رحمت کی نا امید نہ تھی سبحان اللہ اور اللہ تعالی فرمے دے کہ لین شکر تم عزیز اللہ اگر تو شکر کرے سو تو میں ودھا چھڑے سا کیا ودھے دے رزق نہیں ودھے دا صرف جیری نعمت دا شکر ادا کرے تو وہ ودھے سی جیری نعمت دا شکر ادا کرے تو وہ ودھے سی یارو اگر اکھ دا شکر ادا کرے تو اللہ تعالی فرمائے دے اکھ دا شکر تو ادا کرے گا کھڑا کوٹ بٹھنے جو سے زیارتہ سب گمبہ دے کرے گا کھڑا ہو سے ایوے نہ سی اللہ تعالی فرمائے دے تو زبان دا شکر ادا کرے گا زبان تیری ہو سی تیری گاہ پوری تھیوڑ کرے پہلے میں تیری گاہ پوری کرنا بیٹھا ہوں تیرے منگل تیری دعا پوری تھیوڑ کرے پہلے پوری کر چھوڑے سا تیری دعا اللہ تعالیٰ فرمائے دے کام دا شکر تو ادا کرے گا اے جے ودا چھوڑے سا و جتا تیرا مرید تیرا غلام تے بکھڑ کے سالے مرے سی اتھاو کرے مدہ دی کرے دا کھڑا ہو سے ان دی کار سنتا دی کھڑا ہو سے ایوے دا سوڑا ایوے دا سوڑا جیری نعمت اے لوگ کیوں ہی ویک کیا ہے نے کیا ہے کوئی کیا کرے گا میں تا نے ایجے ہیں نیم تے کو ٹھیک استعمال کرے گا جے ٹھیک استعمال کرے گا پیچھے اللہ تعالی فرمائے دے آ ہن ہن تو نہیں نے ہن میں بن گیا سبحان من تو شدم تو من چھدی من تن شدم تو جا چھدی تا کس نہ گویا دے بعد ازی من دی کرم تو دی گری سبحان اللہ پیتم آن بسو مورے من میں پیتم آن بسو نے نن میں تو میں اکھیاں بند کر لوں نہ میں دیکھوں غیر کو نہ تو ہی دیکھ لوں رانجھا رانجھا کر دی سی میں آپ پہ رانجھا ہو گئی آنکھوں نہیں میں نو
کہو سہیلیو آکھو نی مینوں رانجھا کڑیو ہیر نہ آکھو کوئی رانجھا میں وچ میں رانجھے وچ فرق نہ رہ گیا کوئی رانجھا رانجھا کر دی سی میں آپے رانجھا ہوئی پیچھے اے رانجھے رانجھے کریں دے کریں دے اللہ تعالیٰ ہندے کو رانجھا بنا چھوڑیں دے ہندے کو رانجھا بنا چھوڑیں دے پیچھے اے نہیں ہوں دے ظاہری طور پر بندے ہوں دے حقیقت چونہ نور علمی نہ کرو یارو اللہ تعالیٰ تو سب کو نیتنا ٹھیک استعمال کریں دے توفیق اور شرف عطا ومن کافر اور جنہ نہ شکری کرے اللہ تعالیٰ فرمائے فائن اللہ غنی الحمید پس بے شک اللہ تعالیٰ بے نیاز بھی ہے ہر ویلے تعریف دے لائق کنے غلطی تھی پوے انسان ہے اگر تھی پوے بندہ ہے تے غلطی تھی پوے نا امید نہ تھی اندھی رحمت کنے اندھی دروازے کھلے ہیں اگر وال کری نیکی کر کھڑے نیکی کر کے پھوت نہ مانی نیکی کر کے کھڑی جی نا اللہ تعالیٰ فرمائے میں اگر رحیم ہاں تے غنی بھی ہاں بے نیاز بھی ہاں اے نا کہ میں مسجد بنوا چھوڑیے پھوت نہ ماری اے نا کہ میں مسجد متولی بن گیا اے نا کہ میں کھاڑی بن گیا اے نا کہ میں دا بالک پڑی بیٹھا ای نہ کر کے ٹری اے نا کہ میں مسجد چندا ڈھیر لینا اے نا کہ میں تہجد پڑھتا کھڑا میں ستے پہن اے جی تہجد اللہ سے نہ پڑھواوے جیندے جیسا بھی نظر گلہ کروں کھڑے یہ میں نہ سونا تھنڈی نا نیکی کری آج بھی کری مولا یہ نیکی کی توفیق تیری تھی یہ تیری بار کا ہمیں پیش کرنے کے قابل ہے کہنا لیکن والی مولا قبول کا فرما ساری نیکی سارے ناقص یہ عمل قبول کا فرما اللہ تعالیٰ کرم فرماوے اللہ تعالیٰ رحمت فرماوے آج دا سبق یہ کہ ہکتے ہیں ہر حالت ہے اللہ تعالیٰ دا شکر ادا کری اللہ تعالیٰ ودھار شکر سے بتا لیتے بتا لیتے ٹھیک ہے جانو ہر حالت ہے اللہ تعالیٰ دا شکر ادا کری دوسری گال اے ہر کام سوچ سمجھ سکتے تریجی گال اے اللہ تعالیٰ جیرے نعمتہ نتن او نعمتہ اللہ تعالیٰ تیہ کو بھی صحیح استعمال کرن دی توفیق عطا فرماوے فقیر کو بھی صحیح استعمال کرن دی توفیق عطا فرماوے اور چوتھی گال اللہ تعالیٰ رحمت کرے کنی نا امید نہ تھی پنجویں گال کنی نیکی کر کے غرور نہ کریں تکبر نہ کریں او نیکی زیت ہے یہ ختم تھی ٹھیک ہے اور اللہ تعالیٰ تیہ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرماوے ہی آجت کو بھی عمل کی توفیق عطا فرماوے ہن میں اصل ٹپے ماری گیا بہت سارے اللہ تعالیٰ خوش رکھے اللہ تعالیٰ تعالیٰ محبت سبحان اللہ تعالیٰ تعالیٰ محبت سلامت سلامت رکھے اللہ تعالیٰ تعالیٰ خوش رکھے تعالیٰ اپنے پیو ماری خدمت کتی کرو یارو جانے پیو ماہن پہ کر گن خدمت کر گن کر گن بعد اس والا پشتاوانا بڑھ بنے بعد اس پشتاوانا پشتاوانا بڑھ بنے کہ نہیں شوق تھیا کرو پیو ماہ دی خدمت دی وہ لے کے ہوں انہا اور پشتاوانا ہوئے این آخرہ ہوئے کاش اون جہاں نے ابے کھیر مگیا ہاں کھیر نے وہاں چا ٹائم تھے کاش اون جہاں نے ابا بیمار ہاں دوئی ٹائم تھے پچھا لے وہاں کاش فیلان جہاں نے ابا تھکا ودا ہاں اندھی خدمت کر رہا چاہا پل کاش ناک نہ پوے آج ہن پہ نیمتہ ہن پہ آج انہیں نیمتے کو منا گھن نیمتے دی خدمت کر گھن بھالو کر گھن پیو ماں دی خدمت جیڑا نہ لے کرو کنی کنی لاد کر گھن دے مطلب کوئی مسئلہ نہیں اممہ کنی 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 روس گیا کنی زیادہ نہ روسیا کیونکہ اممہ روٹی نہیں کن دی جیگر پوت روسیا ہوتا ہوتا ہے ہے جا رہا اممہ کو نیندری نہیں اندی جیگر دھی یا پوت روسیا کنی کنی روس گیا چھوٹا موٹا پیسے جھمڑے ہوئے تھا گھنٹے کر واسے روس گیا لیکن زیادہ خیال کیتا ٹھیک ہے کیونکہ پیو ماں کو نیندر نہیں اندی یار اللہ تعالیٰ کرم فرماوے اے گزارش ہے قبول چا فرماوے تواری محبت بالکل میں نیدہ بیٹھا صحیح بیٹھے ہوئے تکے کہنے بیٹھے لیکن میں اور انتے بھی بننے دعا کر اللہ تعالیٰ کرم فرماوے دعا ہے یہ اور جنہیں جنہیں بالے ہیں سارے کتے سارے دلے ہیں خیر فرماوے دعا میں سمجھو نا چلو چلے جائیں دعا ہے یہ کہ مدینہ مقام ہو جائے تیرے رسول پر کی ساتھ تمام ہو جائے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم و مولا اللہ محمد علیہ وسلم یا الہ العالمین کرم فرما اپنے حبیب کے ساتھ کرانا فرما سارے بھی خیر فرما سارے بھی خیر فرما آخ ختم پر پڑھ لیں ختم سے جب پہلے اللہ سے چھوڑنے ہونے اللہ سے چھوڑنے ہیں اچھا
راضی کرو تیرے مامی رحمت فرماوے سارے دی خیر سارے دی بچے دی خیر رزق عزت روح صحت دی خیر والا سارے دی بچے دی خیر سارے نوجوان دی خیر سارے بچے دی خیر سارے بچے دی خیر والا سارے دے گھرے دی خیر سارے دے کاروبار دی خیر سارے دی صحت دی خیر والا سارے دنیا آخرت دی خیر والا اپنے حبیب تے صدقہ کرم جا فرما کرم جا فرما سارے گناہ معاف جا فرما سارے گناہ دی پردہ پوشی فرما والا جیرے بال پردے پہن جتا پردے پہن اللہ سے کامیاب رہا ہے دنیا وچ بھی آخرت وچ بھی فائدے والا ہے واسطے والا جن نے پیوا ہے پہ لمبی حیات جیون جن نے پیوا رخصت کی گئے ہے جدو ہے مولا انہوں نے مغفرت فرما چاہا فرما چاہا احمد فرما تو رحیم ہے تو کریم ہے میری لگ سے شروع پہ نظر نہ کر میری خو خطا تیری خو عطا نہ جب مجھ میں کم نہ وہ تجھ میں کم مولا فیضی شاہد مدرسے کو اٹھا وقت قیم دیم فرما اور سارے دوست بھی خیر فرما جنہیں والے پروگرام کی تلفیاں انہیں دے جنہیں دعوت میں سکتا ہوں فرما انہیں دے دنیا آخرت سنبھال چھوڑ گا مولا دنیا آخرت کی خیر فرما انہیں دے گھرے بابا فرما کرم فرما کرم فرما کرم فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ حبیب خیر کر کے ہی محمد و علیہ آلہ و صحابہ اجمعین آمین برحمت اللہ لا الہ الا اللہ بارک اللہ سلام علیکم.